बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 21वें पारे के मफाहीम के साथ हसनात अहमद मुर्तज़ा आपसे मुखातिब है। नूर वही यूट्यूब चैनल के नाजरीन, 21वें पारे में सूरह अनकबूत, सूरह रोम और लुकमान और अस्सजदा है। उतलु मा ऊहिया कहकर किताब मजीद को पढ़ने का हुक्म दिया जा रहा है। उम्मत मुस्लिमा के लिए कुरान पढ़ना, सुनना, समझना बायस बरकत और रहमत है। दूसरा हुक्म नमाज अदा करने का है। नमाज की बरकत यह है कि नमाज बेहयाई और गुनाहों के कामों से रोकती है। तीसरा हुक्म यहाँ अल्लाह का जिक्र करने का दिया, वाला जिक्रुल्लाह अकबर, और अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ा है। जिक्र के लिए जमा होने वालों पर अल्लाह ताला फख्र करता है, और जो शख्स जिक्र करने वालों के पास बैठता है इसे भी खुशबख्तगी अता की जाती है। आयत नंबर 46 में मुसलमानों को बहस करने से मना किया गया, बल्कि अहले किताब से शाइस्ता और उम्दा तरीके से गुफ्तगू करने का कहा गया है। तबलीग और इस्लाह का अंदाज मुअस्सर होना चाहिए जिसमें दलाइल की पुख्तगी हो। आयत नंबर 47 में महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नुज़ूल कुरान का जिक्र हुआ। फिर अहले मक्का में से उन अहले किताब का तज़किरा हुआ जो तौरात पर ईमान लाते। फिर नुज़ूल कुरान के बाद कुरान पाक पर भी ईमान लाए और बाज ने कुफ्र भी किया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 साला जिंदगी इस बात की शाहिद है। आपने किताबें नहीं पढ़ी और ना ही आपने लिखा, हत्ता कि आपने खत भी नहीं खींचा। सीरत तैयबा का ये पहलू किताब मजीद के रिफ़त और किताब इलाही के अजमत को बयान करता है कि आपने ऐलान नबूवत से पहले कुछ पढ़ा नहीं, किताबों से शगल नहीं रखा, लेकिन अब वो कुरान सुनाते हैं, वो कलाम हुजूर पढ़ते हैं जिसने बड़े बड़े फसीह फसाहत और बलागत रखने वालों को भी वर्ता हैरत में मुब्तला कर दिया, इसलिए कि ये किसी इंसान का कलाम नहीं, ये रब्बुल आलमीन का कलाम है। आयत 51 में कहा यह कुरान रहमत और मोमिनों के लिए नसीहत है। 21वें पारे के दूसरे रुकू में इस बात का बयान हुआ कि महबूब आप इनसे फरमाइए, मुझे अपनी सदाकत के लिए तुम्हें कोई सबूत और दलील देने की जरूरत नहीं है। मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह ताला गवाह काफी है। वही गैब जानने वाला है। वो लोग जो बातिल रास्तों पर चलते और कुफर करते हैं वो नुकसान उठाने वाले लोग हैं। महबूब, ये लोग आपसे अजाब नाजिल होने का मुतालबा करते हैं। इनसे कहिए, जिसकी तुम जल्दी कर रहे हो वो जब आएगा तो ऊपर नीचे से आएगा, और अल्लाह ताला कहेगा अपने करतूतों का मजा चखो। मुसलमान मक्का में रहते लेकिन उनके लिए दिन ब दिन मुश्किलात में इजाफा होता। मुशरिकीन मक्का जुल्म और सितम करते। आयत 56 में अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे बंदो, मेरी ज़मीन बहुत वसी है, तुम यहां से हिजरत कर सकते हो, लेकिन मेरी इबादत पर कारबंद रहो। आयत 57 में कहा, हर जानदार ने मौत का जायका चखना है। ईमान और आमाल साले इख्तियार करने वालों को जन्नत के बाला खानों में ठहराया जाएगा। आयत 59 में सबर और तवक्कुल करने वालों का जिक्र हुआ। हिजरत की इजाजत तलब करने वालों को इजाजत अता की गई। तो सहाबा ने अर्ज किया कि वहां हमारा ना कोई घर, ना कोई पड़ोसी, ना रिश्तेदार, हमारा इंतजाम कौन करेगा। आयत 60 में उनसे कहा गया कि देखो कितने जानवर जमीन में एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं, वो अपनी पीठों पर अपना रिस्क उठाए नहीं फिरते, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके लिए रिस्क का एहतमाम फरमाता है। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन जानवरों के लिए बंदोबस्त और एहतमाम फरमाता है तो ऐ मुसलमानों, ऐ हुजूर के सहाबा, वो तुम्हारे लिए भी बंदोबस्त फरमाएगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है वसी रिस्क देता है और जिसका चाहता है रिस्क तंग कर देता है। हर चीज की मौत के बाद वही जिंदा करने वाला है। 21वें पारे के तीसरे रुकू में दुनियावी जिंदगी को सब कुछ समझने वालों को समझाया गया। दुनियावी जिंदगी चंद दिन का खेल तमाशा है, हकीकी जिंदगी आखिरत की हयात है।
جب وہ کشتی میں سوار ہوتے ہیں تو بتاؤ اس کو مخلص ہو کر وہ کس کو پکارتے ہیں، اور پھر وہی لوگ جب خشکی پر آتے ہیں تو پھر شرک کرنے لگتے ہیں، حالانکہ کشتی کی مشکلات میں وہی ان کی مدد کرتا ہے۔ پھر اللہ رب العالمین نے حرم کو امن کی جگہ بنانے کا ذکر فرمایا کہ یہ مکہ والوں پر احسان ہے، وگرنہ ارد گرد تو لوٹ کھسوٹ کا بازار گرم ہے۔ اللہ نے اس شہر کو امن، سکون اور حرمت والا بنا دیا۔ اللہ پر افطرا، جھوٹ باندھنے والے ظالم ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ آخری آیت میں بیان ہوا جو لوگ ہماری راہ میں کوشش اور جد و جہد کرتے ہیں ان کے لیے ہم راستوں کو آسان کر دیتے ہیں۔ 21ویں پارے کے چوتھے رکوع میں سورہ روم کا آغاز ہوا۔ ابتدائی آیات میں پہلے روم کی شکست کا ذکر ہوا، پھر اس کی فتح و نصرت اور غلبے کی نوید سنائی گئی۔ ایران اور روم برسر پیکار ہوئے تو یہ خبر مکہ پہنچی۔ مکہ کے مشرکین کی ہمدردیاں ایران کے ساتھ تھیں، جبکہ مسلمانوں کی دلچسپی اہل کتاب یعنی رومیوں کے ساتھ تھی۔ اس کی ایک وجہ تھی کہ مکہ کے مشرکین شرک کرنے والے اور ایران والے بھی مجوسی تھے، اور روم کے رہنے والے چونکہ اہل کتاب تھے اس لیے مسلمانوں کی ہمدردیاں ان کے ساتھ تھیں۔ رومیوں کی پہلی شکست پر اہل مکہ نے خوب شور مچایا۔ جس طرح ایران کو فتح ملی اسی طرح مکہ میں بھی مشرکین کو غلبہ ہوگا۔ سورہ روم نے پیشین گوئی کی ایرانیوں کی فتح شکست میں بدلے گی اور چند ہی سالوں میں رومیوں کو غلبہ ہوگا۔ اس پر حضرت ابو بکر صدیق نے مشرکین سے کہا اتنے خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے رومیوں کی فتح کی بشارت دی ہے۔ ابی بن خلف سے رہا نہ گیا، وہ کہنے لگا کہ آؤ شرط لگا لیتے ہیں۔ 3 سال کی 100 اونٹوں کے بدلے شرط لگائی گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق نے یہ معاجرہ رسول کریم علیہ السلام سے عرض کیا تو آپ نے فرمایا کہ قرآن مجید نے فی بدع سنین کے الفاظ استعمال کیے ہیں، اور بدع کا کلمہ کا اطلاق 3 سے 9 پر ہوتا ہے، تم اپنی مدت میں اضافہ کرو 9 سال۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابی ابن خلف سے جا کر انہوں نے کہا کہ 9 سال کی مدت کی توسیع کرتا ہوں۔ اس نے اس چیز کو تسلیم کر لیا۔ وقت گزرتا گیا، اللہ تعالیٰ نے جس روز مسلمانوں کو بدر میں فتح نصیب فرمائی اسی دن یہ خبر پہنچی کہ رومیوں نے ایرانیوں کو شکست فاش دے دی ہے۔ ابی تو اس واقعے سے پہلے ہلاک ہو چکا تھا، لیکن اس کے ورثاء سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 100 اونٹ وصول کیے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے فرمایا انہیں صدقہ کر دو۔ یاد رہے جس وقت صدیق اکبر نے شرط لگائی تھی اس وقت شریعت میں شرط لگانا حرام نہیں تھا، بعد میں شریعت مطہرہ میں اس کو حرام قرار دیا۔ اسی وجہ سے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اونٹوں کو صدقہ کرنے کا حکم جاری فرمایا۔ 21ویں پارے کے 5ویں رکوع میں اس بات کا ذکر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہی کائنات بنائی ہے، وہی فنا کرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے گا۔ جب قیامت قائم ہوگی مشرکین و کفار سبھی مایوس ہو جائیں گے، اس دن سب جدا جدا ہوں گے۔ کفر اور آیات کو جھٹلانے والوں کے لیے عذاب ہوگا۔ ایمان اور اعمال صالح کرنے والے جنت میں باعث عزت مقام پر ہوں گے۔ آیت 17 اور 18 میں صبح و شام سے پہر و دوپہر کو ذکر کرنے کا کہا۔ ان سے 4 نمازوں کے اوقات یعنی فجر، ظہر، عصر، مغرب مراد ہیں، اور وَزُلْفًا مِّنَ اللَّيْلِ ایک دوسری آیت ہے، اس سے عشاء کی نماز مراد ہے۔ پھر فرمایا کہ اللہ ہی مردہ سے زندہ کو اور زندہ سے مردہ کو نکالتا ہے۔ 21ویں پارے کے 6 رکوع میں اللہ رب العالمین نے اپنی قدرت کی مختلف نشانیاں بیان کی کہ انسان کو مٹی سے پیدا کیا، پھر زمین میں پھیلا دیا۔ انسان کی جنس سے اس کے سکون کے لیے بیویاں بنائی گئیں، اور تمہارے اور ان کے درمیان یعنی تمہاری بیویوں کے درمیان محبت اور رحمت کے جذبات پیدا فرمائے۔ اسی کی نشانیوں میں زمین و آسمان کی تخلیق، زبانوں اور رنگوں کا اختلاف شامل ہے۔ اس کی نشانیوں میں رات میں نیند کا ہونا
اور دن میں طلب معاش اور روشن ہونا۔ قدرت کی نشانیوں میں یہ بھی شامل ہے بجلی کا کڑکنا، آسمان سے بارش برسنا، مردہ زمین کو زندہ کرنا یعنی بنجر زمین میں پودے فصل اگانا، اور زمین و آسمان کا اس کے حکم کا پابند ہونا۔ یہ سب چیزیں شامل ہیں۔ ہر چیز اسی کے تابع ہے، اسی کے حکم پر زمین سے ہر چیز نکل آتی ہے، اسی کی طرف سب نے لوٹ کر جانا ہے۔ 21ویں پارے کے 7ویں رکوع میں مشرکین کا ذکر ہوا، اور آیت نمبر 28 کا شان نزول یہ ہے کہ کفار عرب احرام باندھتے تو ان الفاظ سے تلبی کہتے: لبیک لا شریک لک لبیک الا شریکا ہوا لک تملکہ وما ملک۔ اب اس کا معنی یہ ہے کہ لبیک، اس کا کوئی شریک نہیں، تیرا کوئی شریک نہیں، لبیک، لیکن جو تیرے شریک ہیں وہ تیرے مملوک ہیں اور تو ان کا بھی مالک ہے۔ تو اب ایک طرف اپنے بتوں کو خدا کا مملوک قرار دیا اور دوسری طرف اس کی خدائی میں شریک قرار دیا۔ اللہ رب العالمین نے ان کی اس حرکت پر اس آیت میں انہیں ایک مثال دے کر بات کو سمجھایا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ بتاؤ تو صحیح ذرا، کیا تمہارے غلام تمہارے مال و دولت میں تمہارے حصہ دار ہوتے ہیں؟ یا تم ان سے کہتے ہو جو بھی مال میرے پاس ہے تم اس میں برابر کے حصہ دار بن جاؤ؟ نہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوا۔ تم ایک دوسرے سے ڈرتے ہو۔ اس طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات بیان فرماتا ہے، لیکن تم بغیر کسی دلیل کے خواہشات کی پیروی کر کے ظلم کرتے ہو۔ آیت 30 میں اپنا رخ پوری طرح اسلام کی جانب کرنے کا حکم دیا۔ یہی دین فطرت ہے، اور پھر تخلیق کو بگاڑنے اور تبدیل کرنے سے ان الفاظ سے منع کیا: لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی تخلیق میں تبدیلی نہ کرو۔ اسلام دین قیم ہے، یعنی سیدھا دین ہے، لیکن اکثر لوگ ان حقائق کو نہیں جانتے۔ مسلمانوں، تم اسلام کی طرف مائل رہو، تقوی اختیار کرو، نماز قائم کرو، اور ان مشرکوں سے نہ ہو جاؤ جنہوں نے دین کو پارا پارا کر دیا اور خود گروہ در گروہ تقسیم ہو گئے۔ آیت 33 میں کہا: تکلیف میں تو تم اسی کو پکارتے ہو، پھر جب وہ تکلیف دور کر کے تمہیں رحمت پہنچائے تو اسی کے ساتھ شرک کرنے لگ جاتے ہو، پھر تم ناشکری کرتے ہو۔ اور یاد رکھو، ناشکری کرنا اور شرک کا انجام بہت برا ہے، عذاب ہے۔ آیت 37 میں کہا: اللہ جس کے لیے چاہتا ہے وسیع رزق عطا فرماتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے اسے تنگ کر دیتا ہے۔ 38 نمبر آیت میں کہا: دونوں جہانوں میں کامیابی ان کے لیے ہے جو رشتہ داروں، مسکینوں اور مسافروں پر رضا الہی کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ 39 آیت میں کہا کہ سود سے مال بڑھتا نہیں، گھٹتا ہے، البتہ زکوٰۃ کی ادائیگی سے مال میں برکت ہوتی ہے۔ رکوع کی آخری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں پیدا کیا وہی تمہیں موت دے گا، پھر زندہ کرے گا۔ جن کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو کیا وہ ایسا کر سکتے ہیں؟ 21ویں پارے کے 7ویں رکوع میں فساد کرنے والوں کا ذکر ہوا کہ انہیں عذاب چکھایا جائے گا۔ 42 آیت میں کہا: زمین میں چل پھر کر دیکھو جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا، سیدھے اور سچے دین کو اختیار کرو۔ کفر کرنے والوں کے لیے کفر کا وبال پڑے گا ان پر، اور اللہ تعالیٰ کفر کو پسند نہیں کرتا، لیکن جو ایمان لاتے ہیں، اعمال صالح اختیار کرتے ہیں، اللہ ان کے لیے راستوں کو آسان کر دیتا ہے۔ پھر تکوینی دلائل فرمائے: تازہ ہواؤں کا چلنا قدرت کی نشانیوں میں سے ہے۔ رسول روشن دلائل کے ساتھ پہلی قوموں کی جانب مبعوث ہوئے، جنہوں نے جھٹلا کر جرم کیا، ان سے اللہ ضرور انتقام لیتا ہے۔ موسم کو ہواؤں اور بارشوں کے ذریعے وہی اللہ خوشگوار بناتا ہے۔ اللہ کی رحمت ہی سے مردہ یعنی بنجر زمین زندہ ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ جب چاہتا ہے مردوں کو بھی سنوا دیتا ہے، اور جب وہ چاہتا ہے تو اندھوں کو بھی گمراہی سے نکال دیتا ہے۔ سب اسی کے سامنے گردنیں جھکائے ہیں۔
21वें पारे के 9वें रुकू में अल्लाह ताला ने इंसान को इब्तिदार में कमज़ोर पैदा किया, इसको बयान किया। फिर कमज़ोरी के बाद कुव्वत, फिर कुव्वत के बाद दोबारा कमज़ोरी यानी बुढ़ापा। वो जैसा चाहता है ऐसा ही करता है। क़यामत वाले दिन मुजरिम लोग कस्में उठाएंगे, दुनिया में एक घड़ी रहे। फिर भी वो इस तरह की गलत बयानी करते हैं। साहिब इल्म और हिकमत ईमान वाले कहेंगे, तुम तकदीर के मुताबिक अपनी मियाद पूरी करके आए हो। जालिमों को कोई उज्र नफा ना देगा और ना ही वहां तौबा की इजाजत होगी। आयत 58 में कहा, कुरान करीम में लोगों के लिए भलाई की हर मिसाल मौजूद है। आयत 60 में कहा, सबर कीजिए, बेशक अल्लाह का वादा सच है। 21वें पारे के 10वें रकू में सूरह लुकमान का आगाज हुआ। 4 रकूओं 34 आयात पर यह सूरह मुकद्दसा मक्की दौर के दरमियानी इस अरसे में नाजिल हुई। कुरान करीम की रोशन आयात मुहसिनीन के लिए हिदायत और रहमत है। मुहसिनीन यानी नेकी करने वाले वो हैं जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, आखिरत पर यकीन रखते हैं और वही कामयाब होने वाले हैं और रब की तरफ से हिदायत पर हैं। आयत 6 में कहा, जिंदगी के मकसद से गाफिल करने वाले और अल्लाह की राह से रोकने वाले आयात का मजाक उड़ाते हैं, उनके लिए रुस्वाकुन अजाब होगा। जो तकब्बुर की वजह से आयात से मुंह मोड़ता है, उसके लिए भी दर्दनाक अजाब है। ईमान अमाले साले वालों के लिए हमेशा जन्नत होगी, ये अल्लाह का सच्चा वादा है। आयत 10 में कहा, अल्लाह ने बगैर सुतूनों के आसमान पैदा फरमाए, जमीन पर बुलंद बाला पहाड़ गाड़ दिए जिनकी वजह से जमीन डोलती नहीं, और हर किस्म के जानवर फैला दिए। आसमान से पानी बरसाकर जमीन में हर किस्म के जोड़े बना दिए। 21वें पारे के 11वें रुकू में हजरत लुकमान का जिक्र हुआ। उनको दानाई और हिकमत अता की गई। ये नोबा के बाशिंदे थे। इब्ने उमर की हदीस के मुताबिक नबी नहीं थे, बल्कि गौर व फिक्र करने और ईमान और यकीन की दौलत से माला माल थे। आयत में हिकमत से मुराद शुक्र है। नेमतों के हुसूल पर शुक्र अदा करना अहले ईमान का तरीका है। शुक्र का पहला तरीका यह है कि दिल में इस एहसास को उजागर किया जाए कि अल्लाह ने यह नेमत मुझे दी है। दूसरा, जुबान से उसकी नेमत का इजहार करना। तीसरा तरीका, इताअत और इबादात के जरिए शुक्र अदा करना। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को जो नसीहत की, सुनिए, ऐ मेरे बेटे, शिर्क न करो, बेशक शिर्क जुल्म अजीम है। वालदैन से हुस्ने सलूक करो। माँ ने शिक्म मादर में तुम्हें उठाया, फिर 2 साल तक तुम्हें दूध पिलाया, इसीलिए इसका हक अदा करने की पूरी कोशिश करो। वालदैन शिर्क पर मजबूर करें तो उनकी ये बात न मानना। अल्लाह वालों के रास्ते की पैरवी करो। ऐ मेरे बेटे, ख्याल करो, राई के दाने के बराबर भी कोई चीज हो, जमीन और आसमान में वो कहीं भी हो, अल्लाह उसे भी ले आएगा। तुम जो भी काम करोगे अल्लाह उसे ले आएगा। ऐ मेरे बेटे, नमाज कायम करो, नेकी का हुक्म दो, बुराई से मना करो, मसाइब पर सब्र करो, तकब्बुर की वजह से लोगों से मुंह मत फेरो, जमीन पर इतराते हुए मत चलो। अल्लाह किसी गुरूर करने वाले, तकब्बुर करने वाले को पसंद नहीं करता। रफ्तार में मियाना रवि इख्तियार करो, अपनी आवाज को पस्त रखो, बेशक नापसंदीदा आवाज गधे की है। 21वें पारे के 12वें रुकू में मुनकिरीन के सामने अल्लाह ताला ने तौहीद के दलाइल बयान किए। जमीन और आसमान को उसी ने मुसख्खर किया। जाहिरी और बातनी नेमतें देने वाला वही है। जो लोग बगैर इल्म के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ते हैं, उनके पास ना कोई हिदायत है, ना रोशन किताब। आयत 21 में कहा, किताबुल्लाह की पैरवी करो। अगर शैतान की बातें मानोगे तो अजाब में जाओगे। जिसने नेकी की और अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द किया,
اس نے उर्वाए वुस्का को मजबूती से थामा। कुफर करने वालों को भी उसकी तरफ लौटना है। वो दुनिया में कुछ देर लुत्फ अंदोज हो जाएं, फिर वो अजाब की जानिब भेजे जाएंगे। आयत 25 में कहा, अगर कोई उनसे पूछे जमीन और आसमान को किसने पैदा किया, तो जरूर कहेंगे अल्लाह ने। आप फरमाइए, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। आयत 27 में कहा, अगर दरख्तों की कलमें बना दी जाएं, 7 समंदरों की रोशनाई, फिर मजीद 7 समंदरों की रोशनाई भी आ जाए, अल्लाह के कलिमात को लिखा जाए, वो खत्म नहीं होंगे। और याद रखो, जिंदगी, मौत, दिन, रात, सूरज, चांद, सब उसी अल्लाह ने पैदा किए हैं। 21वें पारे के 13वें रुकू में इस बात का जिक्र हुआ कि अल्लाह की तौहीद की निशानियां देखो, समंदरों में कश्तियों के चलने में भी शुक्रगुजार सबर करने वालों के लिए बेशुमार निशानियां हैं। पहाड़ों की तरह तूफानी लहरों में भी अल्लाह को पुकारते हैं। जब वो बचा देता है तो फिर उसकी आयात का इनकार करते हो। ए लोगों, अपने रब से डरो। कयामत में कोई बाप अपने बेटे का, कोई बेटा अपने वालिद का कुछ बदला ना दे सकेगा। अल्लाह का वादा सच्चा है। दुनियावी जिंदगी के धोखे में मुब्तला न हो जाओ। आखिरी आयत में कहा, कयामत का इल्म अल्लाह के पास है, वही अलीम और खबीर है। 21वें पारे के 14वें रुकू में सूरह सजदा का आगाज हो रहा है। यह भी मक्की दौर के दरमियानी अरसे में नाजिल हुई, 30 आयात पर मुश्तमिल है। इसकी 15वीं आयत में सजदा का कलिमा इस्तेमाल हुआ है। कुरान का नुज़ूल रब्बुल आलमीन की जानिब से हुआ, इसमें कोई शक नहीं। कुफ्फार के दिलों में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के खिलाफ शदीद दुश्मनी थी, जिसकी वजह से वो इस्लाम को समझने की कोशिश ही न करते। कुरान करीम की फसाहत और बलागत ने उन पर सख्ता तारी कर दिया। इसके बावजूद वो ये कहते, ये कलाम इलाही नहीं है, उन्होंने खुद बनाया है। सूरह सजदा ने ऐलान किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से ये कुरान नाजिल किया गया है और यही हक है। बल हुवल हक। इसके नुजूल की हिकमत यह है कि इसके जरिए इंसान हिदायत हासिल करें। आयत नंबर 4 में कहा, जमीन और आसमान को 6 दिनों में बनाया गया। आयत 5 में बयान हुआ कि जमीन और आसमान में हर छोटे बड़े काम की तदबीर अल्लाह फरमाता है। और अंदाजन कयामत का दिन अंदाजन 1000 साल का होगा। कुरान ने एक दूसरी मौका पर 50,000 का साल का भी कहा। हदीस में चंद रकात नमाज पढ़ने की मिकदार भी इसको कहा गया। हकीकत क्या है? याद रखिए कि कुफार मुनकिरीन के लिए यह दिन इतना सख्त होगा और उस सख्ती की वजह से उन्हें 50,000 साल का लगेगा, और जिनके लिए कम सख्ती होगी उनको 1,000 साल का लगेगा। और मोमिनों, मुसलमानों जिनके आमाल दुनिया में अच्छे होंगे और वो कामयाब होना होगा, उनको चंद रकात पढ़ने जितना महसूस होगा। फिर बयान हुआ, अल्लाह ने इंसान की तख्लीक मट्टी से की, फिर मामूली पानी से, फिर उसके कद को दुरुस्त करके रूह फूंकी, कान, आंखें और दिल बनाए ताकि शुक्र किया जाए। काफिर रब से मुलाकात का इनकार करते हैं। महबूब फरमाइए, मौत का फरिश्ता आएगा, फिर तुम रब की तरफ लौटाए जाओगे। 21वें पारे के 15वें रुकू में कयामत का मंजर बयान हुआ कि काफिर सर झुकाए होंगे, कहेंगे, हमने सब कुछ देख लिया, ए रब हमें दुनिया में दोबारा भेज तो हम ईमान लाएंगे। तब दोजख में ही उन्हें भेजा जाएगा। आयत 15 आयत सजदा है। ईमान वाले नसीहतों पर सजदा करते हैं, तकब्बुर नहीं करते। रातों को बिस्तरों से दूर होकर अपने रब की बारगाह में आजिज़ी और इनकिसारी से उसे पुकारते हैं और अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। उन्हें आमाल हसना का बदला दिया जाएगा। आयत 18 में कहा, मोमिन और फासिक बराबर नहीं। ईमान वाले जन्नत में जाएंगे जहां उनकी मेहमान नवाजी की जाएगी, और काफिर दोजख में अजाब का मजा चखेंगे। जालिम आयात से एरास करते हैं। 21वें पारे के 16वें रुकू में
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہوا، آیت 25 میں بیان ہوا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فیصلہ فرمائے گا۔ 26 میں کہا برباد ہونے والی قوموں سے عبرت حاصل کرو۔ کفار کہتے فیصلہ کب ہوگا؟ آیت 29 میں کہا فیصلے والے دن کافروں کو ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی۔ محبوب ان سے اعراض فرمائیے، انتظار کیجئے اور یہ بھی انتظار کریں اللہ رب العالمین کے فیصلے کا۔ 21ویں پارے کے 16ویں رکوع میں سورہ احزاب کا آغاز ہوا۔ سورہ احزاب یہ مدنی صورت ہے، 9 رکوع اور 73 آیات پر یہ مشتمل ہے۔ تاریخ اسلام کے اہم واقعات: غزوہ احزاب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی زندگی، خاندان رسالت اور ازواج مطہرات، پردہ کا نظام، مرد و عورت کا آزادانہ اختلاط، نکاح حضرت زینب، منہ بولے بیٹے کے احکامات، منافقین کو بے نقاب ہونا، ان ایسے سارے مضامین سورہ احزاب میں بیان کیے گئے ہیں۔ پہلی آیت میں فرمایا اے نبی اللہ سے ڈریے اور کافروں اور منافقوں کی بات مت مانیے، اللہ علیم و حکیم ہے، آپ وحی کی پیروی کریں اور اللہ پر توکل کریں۔ آیت 4 میں کہا اللہ نے جو انسان کے جوف میں 2 دل نہیں بنائے بلکہ ایک ہی دل بنایا ہے تاکہ متضاد خیالات کی گنجائش نہ ہو۔ 2 کشتیوں میں سوار ہونے کی بجائے ایک ہی کشتی کا سوار ہو کے کامیابی حاصل کی جائے، 2 رخی نہیں بلکہ یک رخی اختیار کی جائے۔ اس کے بعد زہار کا ذکر ہوا، اس کے تفصیلی احکام تو سورہ مجادلہ میں بیان ہوں گے۔ دور جاہلیت میں منہ بولا بیٹا بنانے سے اس کو وہ تمام حقوق دیے جاتے جو صلبی بیٹوں کے ہوتے۔ اسلام نے اس سے منع کیا اور کہا منہ بولا بیٹا بنانے سے وہ حقیقی بیٹا نہیں بن جاتا۔ آیت 5 میں کہا بیٹوں کو حقیقی باپوں سے ہی منسوب کرو، اگر باپ کا معلوم نہیں تو پھر انہیں دینی بھائی یا دوست کہہ کر پکارو، بغیر نیت کے خطا والی بات پر مواخذہ نہیں ہوگا، لیکن جان بوجھ کر ارادتاً غلط بات پر گرفت ضرور ہوگی۔ آیت 6 میں کہا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ ان کے قریب ہے اور آپ کی بیویاں ان کی مائیں ہیں۔ قریبی رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں کتاب اللہ کے مطابق کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ آیت 7 میں انبیاء سے لیے گئے میثاق کا ذکر ہوا۔ 21ویں پارے کے 17ویں رکوع میں ہجرت مدینہ کے بعد بنو نضیر، بنو قریظہ اور مسلمانوں کے مابین دوستی کا معاہدہ، اس کا ذکر ہوا۔ غزوہ احد میں مسلمانوں کو کچھ نقصان کے بعد بنو نضیر نے معاہدے کی خلاف ورزی کی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کی سازش ناکام ہوئی تو ان کو مدینہ بدر کرنے کا حکم دیا۔ ابن ابی کی شہ پر بنو نضیر نے انکار کیا، ان کے انکار پر ان کا محاصرہ کیا تو بنو نضیر نے جلا وطنی قبول کی، پھر 3 آدمیوں کو ایک اونٹ جتنا سامان لاد کر جتنا وہ لے جا سکتا ہے لے جانے کی اجازت دی۔ یہ لوگ وادی قرا، خیبر اور دیگر مقامات پر پھیلے اور اسلام کے خلاف سازشیں کرنے میں برسر پیکار رہے۔ بنو غطفان کو بھڑکایا، قریش کا لشکر بنو نطفان دیگر قبائل کے ساتھ مل کر 10-12 ہزار کا لشکر لے کر مدینہ پر حملہ آور ہونا چاہا۔ ایسے میں رسول کریم علیہ السلام بھی دشمنوں کی پوری احوال سے باخبر تھے۔ آپ نے صحابہ کی مشاورت سے مدینہ طیبہ کے گرد خندق کھودنے کا فیصلہ فرمایا۔ یہ فیصلہ حضرت سلیمان فارسی کی مشورے پر کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر 10 صحابہ کے گروہ کو 40 گز خندق کھودنے کی ذمہ داری سونپی۔ خندق کھودتے ہوئے ایک چٹان ایسی آئی جو صحابہ سے ٹوٹ نہیں رہی تھی۔ رسول کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ نے کدال لے کر ایک ضرب لگائی تو تیسرا حصہ ٹوٹ گیا۔ آپ نے فرمایا مجھے شام کی کنجیاں دی گئیں، دوسری ضرب لگائی، پھر تیسری،
تو وہ ریزہ ریزہ ہو گئی. آپ نے فرمایا مجھے روم اور یمن کی چابیاں دی گئیں. اوتی تو مجھے دی گئی. یہ نقشہ پھر فاروق اعظم کے دور میں دیکھا جا سکتا ہے. سب مسلمانوں کے پاس یہ علاقے آ گئے اور آپ کی بشارت مکمل ہوئی. خندق کھودی گئی. دشمن آئے اور خندق دیکھ کر حیران رہ گئے. 1 ماہ انہوں نے محاصرہ رکھا. اس دوران کچھ جھڑپیں بھی ہوئیں جن میں حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے بہادری کے جوہر دکھائے. بنو ندیر نے معاہدے کی خلاف ورزی کی اور مخالفین کے ساتھ مل گئے. آگے اور پیچھے سے مسلمانوں پر حملے کا معاہدہ ہوا. اتفاق سے بنو غطفان کا ایک شخص نعیم نامی مسلمان ہوا. اس نے رسول اللہ علیہ السلام سے کہا کوئی خدمت میرے اسلام لانے کا کسی کو نہیں پتا. آپ نے فرمایا جاؤ اور جا کے دشمن کی صفوں میں انتشار پیدا کر دو. ظاہر جنگ کے موقع پر ایسا کرنا جائز ہے. اس نے بنو قریظہ اور بنو غطفان کے مابین پھوٹ ڈلوا دی. ادھر رات تیز آندھی چلی. طوفان آیا جس سے ابو سفیان اور اس کا لشکر بھاگ گئے. اس طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں اور اپنے محبوب کے شہر نور مدینہ طیبہ کی حفاظت فرمائی. آیت 9 میں اسی نعمت کا ذکر ہوا. اللہ نے آندھی طوفان بھیج کر مسلمانوں تمہارے دشمنوں کو بھگا دیا. آیت میں کہا مسلمانوں تمہارے دشمنوں نے تمہیں چاروں طرف سے گھیر لیا. آیت 12 میں منافقین کی سازش کو بے نقاب کیا. انہوں نے کہا ہم نے معاہدے صرف دھوکہ دینے کے لیے کیے تھے. اس پورے رکوع میں خندق کا واقعہ، منافقین کی چالیں، مخالفین کے معاہدے اور ان کا ناکام ہو کر بھاگ جانے کو بیان کیا گیا. 21ویں پارے کے 19ویں رکوع میں آیت 21 میں یہ کہا گیا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، تمہارے لیے رہنمائی کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہترین نمونہ ہیں. ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور رسول پر ایمان رکھتے ہیں اور کثرت سے ذکر کرتے ہیں. آیت 22 میں بیان ہوا مخالفین کو دیکھ کر مسلمان حوصلہ پست نہیں ہوئے بلکہ ان کے ایمان اور جذبہ تسلیم میں اضافہ ہوا. آیت 23 میں بہادر مومنین کی تعریف کی گئی اور ان کے ساتھ اللہ کے سچے وعدے کا بھی ذکر ہوا. اس رکوع میں بنو ندیر کے مدینہ چھوڑنے کا واقعہ بھی بیان ہوا. 21ویں پارے کے 20ویں رکوع میں فتوحات یہ بیان ہوا کہ فتوحات کا سلسلہ ہوا. مال غنیمت مسلمانوں میں تقسیم ہوا. امہات المومنین نے بھی آسائشوں کی درخواست پیش کی. آپ نے خاموشی اختیار فرمائی. حضرت عمر اور حضرت ابو بکر صدیق نے اپنی صاحبزادیوں کی تربیت فرمائی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 ماہ عزلت نشینی اختیار فرمائی. 1 ماہ بعد یہ آیات نازل ہوئیں. آپ نے حضرت عائشہ سے کہا کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے والدین سے مشورہ کر لینا. آپ نے یہ 2 آیات 28 اور 29 سنائی. اے نبی اپنی ازواج سے فرمائیے اگر تمہیں دنیاوی زندگی کی آسائشیں چاہیے تو تم آؤ، میں تمہیں مال و متاع دے کر بڑے اچھے طریقے سے رخصت کرتا ہوں، اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول اور آخرت کو چاہتی ہو تو اللہ نے نیک لوگوں کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. ان آیات کو سن کر حضرت عائشہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کے معاملے میں اپنے والدین سے مشورہ کروں گی، میں خود ہی اس امر میں اللہ اور اس کے رسول کو اختیار کرتی ہوں. اور باقی ازواج نے بھی اللہ رسول کو اختیار فرمایا. آخری آیت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو کھلی بےہودگی کے ارتکاب کرنے کی صورت میں ڈبل عذاب کا حکم سنایا، اور اللہ کے لیے یہ بہت آسان ہے. 21 پارے کے مفاہیم کے ساتھ حسنات احمد مرتضیٰ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے پارے کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اتھینٹک اسلامک نالج کے لیے دیکھتے رہیے نور وحی یوٹیوب چینل. پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر.